से चलते हैं। वज़ीर इत्तला शिबली फराज मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। माशरे की तरफ से जो जिम्मेदारी बनती है वो ये है कि जितनी भी हमारी सहाफ़ी बरादरी है वो उसकी जो जान और माल दोनों हिफाजत, ये हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है हर शहरी के लिए। लेकिन जो आपकी जो फाइनेंशियल ख़ास तौर पे और आपकी ज़ाहिर है कि जो फिज़िकल वो है प्रोटेक्शन है वो भी हमारा फ़र्ज़ बनती है। और उसके साथ साथ ही हमारी हुकूमत की यही कोशिश रही है कि हम जिस कदर भी आपके साथ करीब आ सकें, आपके लिए कुछ कर सकें, तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है। बिकॉज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को आपके इस शोबे से बहुत एक गहरी वाबस्तगी है। वो समझते हैं कि आप ही वो लोग हैं जो कि हमारी पार्टी को हमारा जो मैसेज था वो आप ही के ज़रिए अवाम तक पहुंचा। तो हम इसके मुतरफ भी हैं और हम इसके एहसानमंद भी हैं। तो पार्लियामेंट में इस वक्त हमने दो बिल थे। एक वो बिल है जो कि जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल था, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स और हमने मिलके इसको फ्लोट किया। उसमें आपके जो स्टेक होल्डर्स थे आपसे उनकी मदद भी ली और एक ऐसा बिल कानूनी तौर पे आपको जो प्रोटेक्शन है मुख्तलिफ किस्म की वो उससे आपको मिलेगी इंशाल्लाह। वो बिल इस वक्त लॉ कमेटी में है और हम उम्मीद करते हैं कि आइंदा एक हफ्ते 10 दिन में वो वहाँ से निकल के और फिर कैबिनेट से होता हुआ ये पास हो जाएगा। साथ ही साथ जो एक और इशू था जिसमें कि बिल हमने वो किया, उसमें प्राइवेट मेंबर बिल था, उस पे एक दो रोज हुए पहले सेनेट में उसको बदकिस्मती से रिजेक्ट कर दिया गया। हम उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं क्योंकि देखें अब वो एक ऐसा बिल था जिसमें कि हम इस बात को यकीनी बनाना चाहते थे कि जो वर्कर्स हैं उनकी तनख्वाहें, उनकी जो नौकरी से वाबस्ता जो भी चीज़ें हैं वो उसको एक तरतीब में लाया जाए, उसको एक कानूनी और एक रेगुलेटरी इदारा जो कि इस बात का तयन कर सके कि कोई भी किसी भी जर्नलिस्ट के साथ कोई ज्यादती नहीं हो रही, उसको ख़ास कवायद व ज़वाबित के तहत उसकी जो नौकरी है वो वाबस्ता रहे। और इससे एक जो आपको एक ज़हनी एक सुकून और एक वो मिलता है, एक अश्योरिटी मिलती है कि जो भी चीज़ें हों वो उसका एक डिसिप्लिन हो, एक तरतीब हो। बदकिस्मती से ऑपोजिशन पार्टी बोथ मुस्लिम लीग एंड नवाज लीग उन्होंने इसको अपोज किया। मुझे नहीं समझ आई कि क्यों अपोज किया, बिकॉज ये बिल तो सहाफ़ी बरादरी के लिए था, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए तो नहीं था। ये तो एक ऐसा बिल था जिसमें कि हम इस बात को यकीनी बनाना चाहते थे कि आप प्रोटेक्टेड रहें, आपका जो रोजगार है वो भी प्रोटेक्टेड रहे और एक खास तरीके से आप जिस भी इंस्टीट्यूशन के साथ आपकी वाबस्तगी है उसमें जो ताल्लुक है वो बड़ा फॉर्मल हो, लीगल हो। वो नहीं हुआ। अब बदकिस्मती से हम यही अब सोच रहे हैं कि इसको हम किस तरीके से करें, बिकॉज ये एक बहुत ही अहम बिल था। वो उसको हम आइंदा किसी तरीके से लाने की उसको कोशिश करेंगे। फिर उसके अलावा मैं ये समझता हूँ कि जो आप लोगों की जो इस वक्त पूरा माशरा, पूरी दुनिया में ये कहूँगा एक ख़ास दौर से गुजर रही है। ये एक ऐसा दौर है जो कि मेरा ख्याल है कि तारीख़ में कभी पहले नहीं देखा गया, जिसमें कि सारी दुनिया आलमी सतह पर एक ख़ास मसले से दो चार हो, यानी कि कोरोना वायरस जिसने कि सबको अपनी लपेट में ले रखा है बिला इम्तियाज़। अब ऐसी सूरत हाल में दुनिया की इकोनॉमीज़ काफ़ी उनको धचका लगा है। बड़े बड़े मुल्क, अहम मुल्क जिनकी की इकोनॉमी श्रिंक हो रही हैं, चाहे वो अमेरिका हो, यूरोप हो, हमारा हमसाया इंडिया हो, श्रीलंका हो, जो भी जितने भी दुनिया के ममालिक हैं, ज़ाहिर है क्योंकि
جب یہ بندشیں ہوئیں، کرفیوز لگے، لاک ڈاؤنز ہوئے بیرونی ممالک میں، تو اس سے وہ اتنے خوش قسمت نہیں تھے جتنے کہ ہمارا ملک الحمدللہ ہوا، جس سے کہ ہمارا پرائم منسٹر صاحب کی خواہش کے مطابق کہ زندگی کو بھی بچانا ہے اور روزگار کو بھی بچانا ہے، تو اس سے ہم تو کافی حد تک نبردآزما ہوئے. لیکن جو وہ لوگ جن کے ساتھ کہ ہمارا لین دین ہے، جن کے ساتھ کاروبار ہے، یعنی کہ جو ہمارے ٹریڈنگ پارٹنرز ہیں، اگر ان کے ملکوں میں سختی ہوگی تو ظاہر ہے وہ کم خریدیں گے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مجموعی طور پہ ایک ایسا وقت ہے جس میں کہ ظاہر ہے ہمارے پاکستان میں بھی کئی ایسی بزنسز ہیں جو کہ افیکٹ ہوئی ہیں، ریسٹورنٹس کی بزنس اور کتنی بزنسز ہیں جو کہ افیکٹ ہوئی ہیں اور لے آؤٹس بھی ہوئے ہیں. لیکن اس میں یہ میں ضرور کہوں گا کہ ہماری حکومت نے جس طرح سے اپنے بہت ہی محدود وسائل کے باوجود 1.2 ٹریلین کا ایک پیکج دیا تھا، اس کا مقصد یہی تھا کہ ایسے حالات میں وہ جو سیکٹرز، جو طبقے افیکٹ ہوئے ہیں زیادہ، ان کے ساتھ تھوڑی سی اپنے حسب استطاعت ہم مدد کریں. لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کچھ ایسی انسٹیٹیوشنز ہیں، ایسے میڈیا میں آپ کے ادارے ہیں، آپ کے جو ورکرز ہیں ان کو تنخواہیں نہیں ملی ہیں، ان کو کتنے مہینے میں تنخواہیں نہیں ملی ہیں، جو کہ میرا خیال ہے کہ آج کل کے دور میں ایک مہینے کی تنخواہ بھی نہ ملنا ایک بہت بڑا ایک عذاب ہے اور ایک بہت بڑا کرب ہے. تو اس کے لیے بھی ہم اپنے تئیں جو پیمنٹس جو کہ ہم نے ان اداروں کو کرنی تھیں، میڈیا ہاؤسز کو کرنی تھیں، اخبارات کو کرنی تھیں، وہ ہم نے کافی حد تک کی ہیں. اور اس ہفتے بھی ہم تقریباً 5 کروڑ کے قریب کی وہ دے رہے ہیں ایڈورٹیزمنٹس کے مد میں، اور یہ پیسے ان سب کو مل جائیں گے. تو میں ان سے ابھی اپیل کرتا ہوں کہ جو بھی چیز ہو، ورکرز کی تنخواہیں یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ کسی صورت میں بھی ڈیلے نہیں ہونی چاہیے، بیکاز اس سے جو اس کے جو اثرات ہیں، جو اس کی جو مصیبتیں ہیں، وہ بالکل ان گنت ہیں، اور وہ بہت ہی ایک تکلیف دہ وہ ہوتا ہے جب کہ کسی بھی جرنلسٹ کو اس کی تنخواہ نہ ملے یا کسی شخص کو نہ ملے. تو میں یہ امید کرتا ہوں کہ ہمارے جو بھی میڈیا ہاؤسز ہیں، جو بھی اخبارات ہیں، وہ اس بات پہ کو پہلی ترجیح دیں گے. ہم اپنے تئیں بھی ان کو وہ کریں گے، زور دیں گے کہ ان کو یہ جو تنخواہیں یہ جو ہے وقت پہ، اور جو بھی ان کی تنخواہیں نہیں ملی ہیں اس کو وہ دیں. تو مورلیس جہاں تک کہ آپ کے پریس کلب کا تعلق ہے، یہ یا صحت کارڈ ہو گئے، ہم نے ایک پروپوزل، بڑا اسٹرانگ پروپوزل بھیجا ہوا ہے کہ ہم اپنے جو جرنلسٹ بھائی ہیں ان کی صحت کے لیے ایک ایشور، بیکاز ایک صحت ایک ایسی چیز ہے جو کہ نہ تو بتا کے آتی ہے، اور اگر آتی بھی ہے تو پھر اس میں بڑے مسائل ہوتے ہیں، جس طرح کہ پرائم منسٹر عمران خان نے خیبر پختونخوا میں اور اب باقی ملک کے مختلف حصوں میں جو صحت کارڈ ہے، جو کہ ایک غریب کو ایک میرا خیال ہے ایک بہت بڑا تحفہ ہے کہ آپ کسی بھی اسپتال جا کر اور اپنی فیملی کے جو بھی بیماری ہو، وہ جو ہے نا اس کے لیے وہ کم از کم پیسوں کے ہاتھ ہوں، کیونکہ بیمار لوگ اپنے سونے بیچ دے دیتے ہیں، اپنی سیونگز خرچ کر دیتے ہیں، اور بڑے مسائل ہوتے ہیں، زمینیں بیچ دے دیتے ہیں. تو یہی میں چاہتا تھا کہ گو کہ جس طرح شکیل صاحب نے کہا، جو 18ویں ترمیم کے بعد جو صوبے ہیں وہ زیادہ امیر ہیں اور جو وفاق ہے وہ کافی کمزور ہے. تو ان کے باوجود مجھے یہ بتایا انہوں نے کہ جو آپ کی جو گرانٹ ہے اس کے لیے میں آپ کو بھرپور یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ اس کو ہم بھی جس طرح کے باقی صوبائی لیول پہ ہوتا ہے تو یہاں پہ بھی ہونا چاہیے. میں آپ کا کیس بڑی اس سے لڑوں گا بھی، اور میں یہ امید کرتا ہوں کہ اسلام آباد میں وزیر اطلاع شبری فراز پریس کانفرنس کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ صحافیوں کی جان و مال کی حفاظت اولین ذمہ داری ہے.